अगर खुदावंद इतने भले हैं तो फिर वो बदकार लोगों को हमेशा के लिए आग में क्यों जलाएंगे? क्या ये वाकई सच है या इसके मुतालिक बाइबल मुकद्दस कुछ और कहती है? क्या यीशु मसीह की दूसरी आमद गुनाह का इख्तिताम है? क्या हम जानते हैं कि क़यामत के दिन के लिए हमें किस तरह तैयारी करनी है? इनके जवाबात शायद आपको हैरान कर दें। हमें सब्सक्राइब करना और घंटी को क्लिक करना ना भूलें ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो से आप बाखबर रहें। मैं हूँ कैमी उटमैन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बाइबल मुकद्दस की पेशन गोइयों को जानना। दुनिया में तबाही बढ़ती जा रही है। There were reports of an active shooter. सियासत में अजीब सूरत हाल है और आलमी वबा ने दुनिया को लपेट में ले रखा है। It feels like the end of the world. क्या हम न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जा रहे हैं? आगे क्या होने वाला है? आइए बैनुल अक़वामी मुकर्रिर कैमी उटमैन के साथ मिलकर बाइबल की सच्चाइयों और आपके बहुत से सवालात के जवाबात जानें। कैमी ने दुनिया में सफर के दौरान बहुत से नाकाबिले यकीन मौजज़ात का जिंदगी और मौत की कशमकश के दौरान मुशाहिदा किया, जिससे आप पर जाहिर होगा कि खुदा ने किस तरह मुस्तकबिल को बेहतर तौर पर जानने में हमारी रहनुमाई की। हम मिलकर जानेंगे कि बाइबल मुकद्दस की नबूवतें माजी की निस्बत आज तेजी से अमल में आ रही हैं और हम मुस्तकबिल के लिए कैसे उम्मीद रखें। प्रोग्राम बाइबल मुकद्दस की पेशन गोइयों को जानना में आपको खुशामदीद, जहां हम एक निहायत दिलचस्प खोज पर बात कर रहे हैं। गुज़िश्ता रात के प्रोग्राम में हमने इस सच्चाई को दरियाफ्त किया कि तारीख का सबसे बड़ा बचाव यीशु मसीह की दूसरी आमद है। बाइबल मुकद्दस इस बात की वाज़ेह तालीम देती है कि यीशु मसीह की दूसरी आमद कोई राज की बात नहीं है। ये एक दिखाई देने वाली, सुनाई देने वाली, कुदरती और जलाली आमद है और मैं भी शिद्दत से इसी दिन के इंतजार में हूँ और अजीजों, आपसे भी इसी बात की उम्मीद करती हूँ। अदालत, जहन्नुम और 1000 साला बादशाहत के मौज़ूआत काफी हद तक पुरतजस्सुस हैं। आप ये जानकर हैरान होंगे कि बेशतर मसीहियों का जहन्नुम से मुतालिक नजरिया यूनानी फलसफे से लिया गया है, जिसका बाइबल मुकद्दस की तालीम से कोई भी वास्ता नहीं है, क्योंकि बाइबल की हर सच्चाई के लिए इब्लीस ने जाल साजी तैयार कर रखी है। मैं ये जानने के लिए पुरजोश हूँ कि आप में से कितने हमसे बातचीत करने के लिए तैयार हैं। आप हमसे जरूर शेयर करें कि आप हमारे प्रोग्राम बाइबल मुकद्दस की पेशन गोइयों को जानना की कितनी इकसात देख चुके हैं। आज रात किस्त नंबर 9 है। चैट करते हुए किस्त का नंबर वहाँ जरूर लिखें। हमारे लाइव ऑनलाइन बाइबल इंस्ट्रक्टर्स ने इन तमाम सवालों के बारे में जो आप उनसे पूछते हैं बहुत जबरदस्त रिपोर्ट दी है। जिन लोगों ने हमारा ऑनलाइन बाइबल स्कूल ज्वाइन किया है उनसे हमें हौसला अफजाई मिलती है। अगर आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करना चाहते हैं तो याद रखें कि आप हमारी गुज़िश्ता इकसात awr.org/bible पर देख सकते हैं। आइए मिलकर दुआ करें और फिर हमारी आज की किस्त वीरानी का आगाज करें। आसमानी बाप, इस कायनात के और हमारे दिलों के बादशाह, खुदावंद मुझे मेरी खुदी से खाली करें, मुझे अपने पाक रूह से भरें। खुदावंद, हम आपको सजदा करते हैं और आपके कलाम को जानना चाहते हैं और हम जानते हैं कि आप हमसे इस कुर्बानी के बाइस प्यार करते हैं जो आपके बेटे यीशु ने दी। आपका शुक्र हो हमसे प्यार करने के लिए और हमारे लिए रास्ता बनाने के लिए ताकि हम बच जाएं। हम आपका शुक्र अदा करते हैं यीशु मसीह के बाबरकत नाम में, आमीन। आइए मैं आपको ठिसेलावो के बारे में बताती हूँ। ठिसेलावो की चौंका देने वाली जिंदगी के बारे में दस्तावेज तैयार करने के लिए मैंने और मेरे फिल्मी अमले ने मेडागास्कर में खतरनाक रेड जोन का सफर किया। अगर आप चाहें तो ये पूरी कहानी आप awr.org/ पर देख सकते हैं। ठिसेलावो ने नाकाबिले बयान जराइम की खौफनाक जिंदगी गुजारी थी। उसने 10 से ज्यादा लोगों का कत्ल किया था। उसने जानवरों की तरह जंगल में छुपकर पनाह ली। उसके खानदान ने उसे रद्द कर दिया और रहने के लिए उसके पास कोई जगह न थी। मुसरिफ बेटे की मानिंद उसने ये फैसला किया कि उसके पास खोने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए वो जंगल से बाहर निकला और उसको एक सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट चर्च मिला। वहाँ के एक एल्डर ने उसे यकीन दिलाया कि वो वहाँ कभी भी आ सकता है और ये भी वादा किया कि वो उसके लिए दुआ करेगा। अब पुलिस के डर से कि कहीं वो पकड़ा न जाए, ठिसेलावो दोबारा जंगल में भाग गया, मगर इस बार वो अपने साथ एक रेडियो भी ले गया। जंगल से बाहर की दुनिया में राब्ते के लिए उसके पास ये वाहिद जरिया था और वो उसे गौर से सुनता था। उसने एडवेंटिस्ट वर्ल्ड रेडियो सुना और एक ऐसी उम्मीद पाई जिसे वो पहले कभी नहीं जानता था। इन अल्फाज ने उसकी रूह को झंझोड़ दिया और वो खुदा से मोहब्बत करने लगा, एक ऐसे खुदा से जो उस जैसे गुनाहगार को माफ कर सकता था। वो अपने नए दोस्त यीशु मसीह के मुतालिक इस कदर पुरजोश था कि उसने दूसरे जराइम पेशा लोगों को भी जो उसकी तरह जंगल में छुपे हुए थे रेडियो सुनने की दावत देना शुरू कर दी। मसीह के वसीला से अपनी निजात से कायल होकर ठिसेलावो और 15 जराइम पेशा अफराद बपतिस्मा लेने के लिए एडवेंटिस्ट चर्च को ढूंढते हुए जंगल से बाहर आ गए। आज ठिसेलावो यीशु मसीह में एक आजाद जिंदगी गुजार रहा है। वो एक कातिल और मुजरिम था
لیکن آج بائبل کی سچائیوں کو جاننے کے لیے دوسروں کی رہنمائی کرتا ہے۔ اس نے خدا کے کلام کے وسیلے مکمل تبدیلی کا تجربہ کیا ہے، یعنی اسی معلومات کے ذریعے جس کا مطالعہ ہم آج اس سیریز کے دوران کر رہے ہیں۔ عزیزو، ہم دنیا کے آخری ایام میں جی رہے ہیں، اور جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ دنیا اختتام پذیر ہے۔ یہ دنیا بکھر رہی ہے، تشدد اور فسادات کے ساتھ گرنے کو تیار ہے، جیسا کہ ہم پوری دنیا میں ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ یسوع مسیح جلد واپس آئیں گے۔ بائبل مقدس بتاتی ہے کہ ہمارے پاس صرف یہی موقع ہے، آخری موقع، جو کہ ابھی اور اسی وقت ہے، ہماری زندگی کے دوران۔ بائبل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کی دوسری آمد کے بعد جب راست باز آسمان پر اٹھا لیے جائیں گے اور وہ جنہوں نے خداوند کی پیروی نہیں کی زمین پر مردہ ہوں گے، ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ مکاشفہ کی کتاب میں 1000 سال کا ذکر ہے، جسے آپ ملینیم بھی کہتے ہیں۔ ایک ساتھ مل کر ہم 1000 سال اور اس کے آغاز کی نشاندہی کرنے والے واقعات کے متعلق بائبل مقدس کی سادہ سچائی دیکھیں گے۔ مکاشفہ 22 باب کی 7ویں آیت میں یسوع مسیح نے فرمایا، دیکھ میں جلد آنے والا ہوں، مبارک ہے وہ جو اس کتاب کی نبوت کی باتوں پر عمل کرتا ہے۔ عزیزو، خداوند یہ نہیں چاہتے کہ ہم ان باتوں سے ناواقف رہیں۔ انہوں نے اپنے کلام کو یقینی اور محفوظ بنایا تاکہ جو کوئی بھی اسے سمجھنا چاہے سمجھ سکے۔ جب ہم پیشن گوئیوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو بائبل مقدس خود اپنی ترجمان ہے۔ اس میں جتنی علامات استعمال ہوئی ہیں وہ ان کی تعریف خود بیان کرتی ہے۔ ہمیں اندازہ لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ہمیں بائبل مقدس کے ان حصوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے جو ہمارے موافق نہیں، نہ ہی اپنی مرضی سے اس میں سے کچھ گھٹانا یا بڑھانا چاہیے۔ آپ نے دیکھا خداوند کا کلام لا تبدیل ہے۔ عہد عتیق اور عہد جدید دونوں کلیدی ہیں، وہ ایک دوسرے سے متفق ہیں، کیونکہ خداوند کل، آج، بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ آئیے مل کر اپنا مقصد دہرائیں۔ اگر یہ بات بائبل میں موجود ہے تو میں اس کا یقین کرتی ہوں، اور اگر یہ بائبل میں موجود نہیں تو میرے لیے نہیں۔ مکاشفہ 20 میں لکھا ہے، پھر میں نے ایک فرشتے کو آسمان سے اترتے دیکھا جس کے ہاتھ میں اتھا گڑھے کی کنجی اور ایک بڑی زنجیر تھی۔ شیطان اس بات سے بالکل خوش نہیں کہ اس کے مستقبل کے بارے میں یہ خطرناک معلومات کلام مقدس کے ذریعے لوگوں کو بتا دی گئی ہیں۔ بدقسمتی سے آج 1000 سال سے متعلق تعلیم حقیقت پر مبنی نہیں ہے۔ یہ مشتبہ طور پر کچھ ایسا لگتا ہے جیسے شیطان لوگوں کو پھنسانے یا دھوکہ دینے کے لیے کچھ نیا ایجاد کر سکتا ہے۔ عزیزو، شیطان کھیل نہیں کھیلتا، وہ ان باغی لوگوں کا لیڈر ہونے کی حیثیت سے جو خدا کے خلاف ہیں اپنی پوزیشن مضبوط کرنے کے لیے ایسا کرتا ہے۔ شیطان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ آپ تباہ ہو جائیں، اور ہم خداوند کے کلام میں قائم رہ کر محفوظ رہ سکتے ہیں۔ بائبل مقدس شیطان کے پھندوں کو بے نقاب کرتی ہے۔ آئیے آج رات مل کر دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کی دوسری آمد کے بعد کیا ہوگا۔ مکاشفہ 20واں باب 4 سے 6 آیت، وہ زندہ ہو کر 1000 برس تک مسیح کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے۔ مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو۔ ایسوں پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں، بلکہ وہ خدا اور مسیح کے کاہن ہوں گے اور اس کے ساتھ 1000 برس تک بادشاہی کریں گے۔ آمین۔ مسیح آتے ہیں، راست باز جی اٹھتے ہیں اور ہوا میں اڑ کر یسوع کا استقبال کرتے ہیں۔ ہم آسمان پر 1000 سالہ عرصے کا آغاز کرنے جاتے ہیں۔ میں آپ کو بھی اس گروہ میں شامل دیکھنا چاہتی ہوں۔ کیا آپ ایسا چاہتے ہیں؟ یسوع مسیح دوسری قیامت کی بھی بات کرتے ہیں جب بدکار لوگ اپنی قبروں سے زندہ باہر نکلیں گے۔ یوحنا 5واں باب 28ویں اور 29ویں آیت، اس سے تعجب نہ کرو کیونکہ وہ وقت آتا ہے کہ جتنے قبروں میں ہیں اس کی آواز سن کر باہر نکلیں گے، جنہوں نے نیکی کی ہے زندگی کی قیامت کے واسطے، اور جنہوں نے بدی کی ہے سزا کی قیامت کے واسطے۔ مکاشفہ 20واں باب 5ویں آیت، ہم دیکھتے ہیں اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو لیے باقی مردے زندہ نہ ہوئے۔ اب پھر سے مل کر غور کرتے ہیں، جب تک 1000 برس پورے نہ ہوئے بدکار لوگ اپنی قبروں میں رہے۔ یہ ایک اہم حقیقت ہے۔ 1000 سال کا عرصہ وہ وقت ہے جو پہلی اور دوسری قیامت کے بیچ میں ہوگا۔ یسوع مسیح کی دوسری آمد پر، جو کہ پہلی قیامت ہے، ایک عظیم واقعہ پیش آتا ہے۔ پہلا تھسلنیکیوں 4:16 میں ہمیں بتایا گیا ہے، کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ اتر آئے گا، اور پہلے تو وہ جو مسیح میں منہ جی اٹھیں گے۔ یسوع مسیح اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے آتے ہیں جو ان سے محبت کرتے اور ان کی پیروی کرتے ہیں۔ وہ مقدسین جو قبروں میں سے جی اٹھیں گے، اور وہ مقدسین جو یسوع مسیح کی دوسری آمد پر زندہ ہوں گے۔
ان سب کو فوری طور پر غیر فانی جسم دیے جائیں گے۔ مجھے شدت سے انتظار ہے۔ پہلا کرنتھیوں 15 باب 51-52 آیت۔ دیکھو میں تم سے بھید کی بات کہتا ہوں، ہم سب تو نہیں سوئیں گے مگر سب بدل جائیں گے، اور یہ ایک دم میں، ایک پل میں پچھلا نرسنگا پھونکتے ہی ہوگا، کیونکہ نرسنگا پھونکا جائے گا اور مردے غیر فانی حالت میں اٹھیں گے، یعنی جی اٹھیں گے، اور ہم بدل جائیں گے۔ دوسرا تھسلنیکیوں 2 باب کی 8ویں آیت ہمیں بتاتی ہے کہ جب یسوع مسیح آئیں گے تو بدکار لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا۔ اس وقت وہ بے دین ظاہر ہوگا جسے خداوند یسوع اپنے منہ کی پھونک سے ہلاک اور اپنی آمد کی تجلی سے نیست کرے گا۔ مکاشوہ 20واں باب 5ویں آیت۔ اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو لیے باقی مردے زندہ نہ ہوئے۔ تمام زمانوں کے بدکار لوگ 1000 برس پورے ہونے تک مردہ ہی رہیں گے۔ آئیے جائزہ لیتے ہیں کہ بائبل مقدس ان واقعات کو، جن کا آغاز 1000 برس سے ہوتا ہے، کیسے بیان کرتی ہے۔ پہلا، مقدسین کے لیے یسوع مسیح کی دوسری آمد، جب راست باز مردے جی اٹھیں گے اور زندہ راست باز لوگ غیر فانی ہو جائیں گے، اور تمام راست باز لوگ بادلوں پر اڑ کر مسیح یسوع کا استقبال کریں گے۔ آخر کار آسمان پر جاتے ہوئے تمام بدکار لوگ مارے جائیں گے اور مردہ بدکار مردہ ہی رہیں گے۔ شیطان پھر ویران زمین پر گھومنے کا پابند ہوگا۔ یہاں یرمیہ نبی کی وضاحت ہے جو اس نے رویا میں دیکھا کہ یسوع مسیح کی آمد کے بعد زمین پر کیا ہوگا۔ یرمیہ 25واں باب 33 آیت۔ اور خداوند کے مقتول اس روز زمین کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک پڑے ہوں گے، ان پر کوئی نوحہ نہ کرے گا، نہ وہ جمع کیے جائیں گے، نہ دفن ہوں گے، وہ کھاد کی طرح روئے زمین پر پڑے رہیں گے۔ یہاں یرمیہ زمین پر لاشیں دیکھتا ہے، ان میں سے کوئی بھی لاش نہ دفن کی گئی نہ ان پر نوحہ کیا گیا۔ اس کی وجہ بہت ہی سادہ ہے، کیونکہ زمین میں کوئی زندہ نہ بچا جو ان پر نوحہ کرے یا ان کا جنازہ پڑھائے، کیونکہ 1000 سالوں کے دوران تمام راست باز آسمان پر اور تمام بدکار مر چکے ہوں گے۔ کچھ لوگ تعلیم دیتے ہیں کہ 1000 سال کے دوران توبہ کا دوسرا موقع ملے گا۔ اس متن میں صاف صاف لکھا ہے کہ توبہ کا دوسرا موقع نہیں ملے گا۔ 1000 سال کے دوران تمام بدکار مر چکے ہوں گے۔ پوری زمین لاشوں سے بھری ہوگی اور کوئی نہیں بچے گا جو ان پر افسوس کرے گا۔ 1000 سال کے دوران زمین کی جو حالت ہوگی، اس کی مزید تفصیل ہمیں یرمیہ نبی کی کتاب 4 باب کی 23 اور 25 میں ملتی ہے۔ 23ویں آیت میں لکھا ہے، میں نے زمین پر نظر کی اور کیا دیکھتا ہوں کہ ویران اور سنسان ہے، افلاک کو بھی بے نور پایا۔ 25ویں آیت، میں نے نظر کی اور کیا دیکھتا ہوں کہ کوئی آدمی نہیں اور سب ہوائی پرندے اڑ گئے۔ آئیے یسایہ نبی کی کتاب 24واں باب 3 اور 19ویں آیت دیکھتے ہیں۔ زمین بالکل خالی کی جائے گی اور بشدت غارت ہوگی، کیونکہ یہ کلام خداوند کا ہے۔ 19ویں آیت، زمین بالکل اجڑ گئی، زمین یکسر شکستہ ہوئی اور شدت سے ہلائی گئی۔ یہ آیات زمین پر ویرانی کی ایک واضح تصویر پیش کرتی ہیں۔ بائبل مقدس ایک اتھاہ گڑھے کا ذکر کرتی ہے جس میں ابلیس کو 1000 برس کے لیے بند کر دیا جائے گا۔ مکاشوہ کی کتاب 20واں باب 1 سے 3 آیات۔ پھر میں نے ایک فرشتے کو آسمان سے اترتے دیکھا جس کے ہاتھ میں اتھاہ گڑھے کی کنجی اور ایک بڑی زنجیر تھی۔ اس نے اس اژدہا کو باندھا۔ اب یہ اژدہا کون ہے؟ پرانے سانپ کو جو ابلیس اور شیطان ہے، پکڑ کر 1000 برس کے لیے باندھا اور اسے اتھاہ گڑھے میں ڈال کر بند کر دیا اور اس پر مہر کر دی۔ اگر ان حوالہ جات کا موازنہ کیا جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اتھاہ گڑھا افراتفری سے تباہال زمین ہے، وہاں مکمل تاریکی ہے اور کوئی بھی جیتی جان نہیں۔ اژدہا یعنی شیطان باندھ دیا گیا ہے۔ مکاشوہ 20واں باب 3 آیت، تاکہ وہ 1000 برس کے پورے ہونے تک قوموں کو پھر گمراہ نہ کرے۔ اس کے بعد ضرور ہے کہ تھوڑے عرصے کے لیے کھولا جائے۔ یہ وہ وقت ہے جب شیطان اپنے تمام بدعمال یاد کرے گا اور تمام نتائج اپنی آنکھوں سے دیکھے گا۔ لفظی طور پر اتھاہ گڑھے میں اس کو زنجیروں سے باندھنا اسے اس کے برے کاموں سے باز نہیں رکھے گا،
लेकिन अगर सब लोग उसे लिए जाएं तो यकीनन वो अपने बुरे कामों से बाज आएगा। वो मजीद किसी को भी ना आजमा सकेगा और ना ही धोखा दे सकेगा, क्योंकि बदकार लोग जमीन पर मुर्दा होंगे जबकि रास्तबाज आसमान पर होंगे, और शैतान तन्हा होगा। जिस जंजीर से उसे जमीन पर बांधा गया है वो धात की नहीं है, बल्कि वो हालात की जंजीर है। आइए देखते हैं कि इन 1000 सालों के दौरान रास्तबाज आसमान पर क्या कर रहे होंगे। वो अदालत कर रहे होंगे। मुकाशवा 20वां बाब 4 आयत। फिर मैंने तख्त देखे और लोग उन पर बैठ गए और अदालत उनके सुपुर्द की गई, और उन रूहों को भी देखा जिनके सर यसू की गवाही देने और खुदा के कलाम के सबब से काटे गए थे, और जिन्होंने ना उस हैवान की परस्तिश की थी, ना उसके बुत की, और ना उसकी छाप अपने माथे और हाथों पर ली थी। यही छाप हमारे कल रात के प्रोग्राम का मौजू है, देखना मत भूलें। वो जिंदा होकर 1000 बरस तक मसीह के साथ बादशाही करते रहे। ये अदालत जिसमें मुकद्दसीन शिरकत करेंगे आसमान पर 1000 बरस के दौरान होगी। आइए अदालत से मुताल्लिक कुछ नुकात पर गौर करें कि अदालत क्या है और क्या नहीं। पहली बात, इस अदालत का इतलाक बरगजीदा रास्तबाज लोगों पर नहीं है। रास्तबाज लोगों की अदालत यसु मसीह की आमद से पेशतर ही हो जाएगी। हम मुकाशवा 22वें बाब की 12 आयत देखते हैं। यसु मसीह कहते हैं कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। आपने देखा कि यसु मसीह अब्दी जिंदगी का अजर उन सब लोगों के लिए ला रहे हैं जिनकी अदालत हो चुकी है और जिन्हें मसीह का वफादार शागिर्द ठहरा दिया गया है। दूसरी बात, इस अदालत का इतलाक सिर्फ उन बदकारों पर होता है जो 1000 साल के दौरान मर चुके हैं। मुकाशवा 20वां बाब 12वीं आयत में लिखा है, फिर मैंने छोटे बड़े सब मुर्दों को उस तख्त के सामने खड़े देखा और किताबें खोली गईं। फिर एक और किताब खोली गई, यानी किताब हयात, और जिस तरह उन किताबों में लिखा हुआ था उनके अमाल के मुताबिक मुर्दों का इंसाफ किया गया। जो लोग आसमान पर मौजूद होंगे वो सब बदकारों के अमाल की तफसील देखेंगे कि उन्होंने ये सब क्यों किया। तीसरी बात, शैतान और उसके फरिश्तों समेत तमाम बदकारों की सजा के तयन का फैसला अदालत में होगा, जिसमें ये बात वाज़ेह हो जाएगी कि हमारे बहुत से अजीज आसमान पर क्यों नहीं हैं। आखिरी बात, इस अदालत का मकसद गुनाह के तबाहकुन मसले को हमेशा के लिए हल करना है। इंसान और फरिश्ते दोनों इस बात को समझते हैं और इस बात का इकरार करते हैं कि खुदावंद इस सारे वक्त में मोहब्बत करने वाले, मुनसिफ और दयानतदार हैं। बिला आखिर खुदावंद का किरदार साबित कर दिया जाएगा। अदालत और इसके बहुत से मराहिल इस बात को इंसानों और फरिश्तों के लिए वाज़ेह कर देंगे और हमारे सारे सवालात के जवाबात मिल जाएंगे। खुदावंद इस बात को पहले ही से मुकम्मल तौर पर समझते हैं। अदालत खुदावंद के फायदे के लिए नहीं बल्कि हमारे फायदे के लिए है। वो बहुत मेहरबान है। आइए जायजा लेते हैं 1000 साल के दौरान के हालात और वाकयात। आसमान पर मुकद्दसीन बदकार लोगों की अदालत करेंगे, जबकि जमीन पर मुकम्मल तबाही और तारीकी होगी और जमीन पर कोई जिंदा नहीं बचेगा, जबकि शैतान और उसके फरिश्ते जमीन पर रहने के लिए मजबूर होंगे क्योंकि शैतान बंधा होगा। 1000 साल के इख्तिताम के मुतालिक यूहन्ना मुकाशवा की किताब 21वें बाब की 2 आयत में लिखते हैं, फिर मैंने शहर मुकद्दस नए यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते देखा, और वो उस दुल्हन की मानिंद आरास्ता था जिसने अपने शौहर के लिए सिंगार किया हो। अगर आपने गुजरी रात का प्रोग्राम जो कि बचाव के मौजू पर था नहीं देखा, जिसमें हमने मुकाशवा 21 का मुताला किया, जिसमें हमने मुकद्दस शहर की तफसील की झलक देखी, शानदार। क्या आप जानते हैं कि बाइबल मुकद्दस हमें ये बताती है कि 1000 साल के बाद जमीन पर वो मुकद्दस शहर कहाँ होगा। जकरिया 14वां बाब 4 आयत, और उस रोज वो यानी यसु मसीह कोहे जैतून पर जो यरूशलेम के मशरिक में वाक़ है खड़ा होगा, और कोहे जैतून बीच से फट जाएगा और उसके मशरिक से मगरिब तक एक बड़ी वादी हो जाएगी, क्योंकि आधा पहाड़ शुमाल को सिरक जाएगा और आधा जुनूब को। मैं और मेरा वीडियो अमला जैतून के पहाड़ पर फिल्म बना रहे थे। सोचने की बात यह है कि ये वो जगह है जहां आखिर को मुकद्दस शहर कयाम करेगा। जैसे ही खुदावन जैतून के पहाड़ पर खड़े होंगे तो पहाड़ मुकद्दस शहर की बुनियाद फराहम करने के लिए फैल जाएगा।
غور کیجیے کہ یسوع مسیح 1000 سال کے لیے اختتام پر جب تیسری بار آئیں گے تو ان کے مقدسین بھی ان کے ساتھ ہوں گے۔ زکریا 14 باب 5ویں آیت، کیونکہ خداوند میرا خدا آئے گا اور سب قدسی تیرے ساتھ، جبکہ 1000 سال کے آغاز پر اپنی دوسری آمد میں وہ اپنے مقدسین کے لیے آئیں گے۔ مکاشوہ 20ویں باب کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، اور جب 1000 برس پورے ہو چکیں گے تو شیطان قید سے چھوڑ دیا جائے گا۔ یاد رکھیں کہ بدکاروں کی قیامت 1000 سال کے اختتام پر ہوگی۔ مکاشوہ 20ویں باب کی 5ویں آیت، اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو لیے باقی مردے زندہ نہ ہوئے۔ شریروں کی آخری قیامت تب ہوگی جب شیطان اپنے قرنطینہ سے یعنی طویل قرنطینہ سے آزاد ہوگا، اپنے حالات کی زنجیروں سے آزاد ہوگا اور دوبارہ لوگوں کو دھوکہ دے کر ورغلائے گا کہ مقدس شہر پر حملہ کریں اور خداوند کو تخت سے ہٹا دیں۔ اس دوران شیطان یہ دکھائے گا کہ اس کا دل بالکل تبدیل نہیں ہوا۔ مکاشوہ 20ویں باب کی 8ویں آیت، اور ان قوموں کو جو زمین کے چاروں طرف ہوں گی یعنی جوج و ماجوج کو گمراہ کر کے لڑائی کے لیے جمع کرنے کو نکلے گا، ان کا شمار سمندر کی ریت کے برابر ہوگا۔ شیطان اور اس کے پیروکار مقدس شہر پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مکاشوہ 20:9 میں لکھا ہے، اور وہ تمام زمین پر پھیل جائیں گی اور مقدسوں کی لشکرگاہ اور عزیز شہر کو چاروں طرف سے گھیر لیں گی اور آسمان پر سے آگ نازل ہو کر انہیں کھا جائے گی۔ اگر مجھے آگ سے بچنا ہے تو میرا نام کہاں لکھا جائے گا؟ مکاشوہ 20:15 ہمیں بتاتی ہے، اور جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا وہ آگ کی جھیل میں ڈالا گیا۔ عزیزو، کیا ہم اپنے نام کتاب حیات میں لکھوانا چاہتے ہیں؟ تو پھر اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جانتے ہیں اس کے لیے ہمارا یسوع مسیح سے شخصی تعلق نہایت ضروری ہونا چاہیے، اور اس سے یہ کہنے کی ضرورت ہے ہمارے گناہ معاف کر دے تاکہ ہم نئے یروشلم میں داخل ہو سکیں۔ یہاں 1000 سال کے اختتام پر کچھ بائبلی واقعات ہیں۔ یسوع مسیح اپنے مقدسین کے ساتھ واپس لوٹتے ہیں، مقدس شہر زیتون کے پہاڑ پر اترتا ہے، پھر زمین پر سے شریر لوگ اپنی قبروں میں سے نکلتے ہیں، شیطان حالات کی زنجیروں سے آزاد ہوتا ہے اور شریروں کو ابھارتا ہے کہ مقدس شہر کے خلاف جنگ کریں۔ وہ مقدس شہر پر قبضہ کرتے ہیں اور اسی لمحے آسمان سے آگ نازل ہوتی ہے اور شریروں کو کھا جاتی ہے، پھر آگ زمین کو پاک کرتی ہے اور پھر واپس چلی جاتی ہے۔ خداوند ایک نیا آسمان اور زمین خلق کرتے ہیں۔ خداوند زمین پر اس وقت اپنی بادشاہت لاتے ہیں تاکہ ان کے ساتھ رہ سکیں جو ان سے پیار کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ یہ پرچار کرتے ہیں کہ 1000 برس کے دوران توبہ کا وقت ہوگا۔ کچھ لوگ اسے دوسرا موقع کہتے ہیں۔ کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے لیے یہ پہلا موقع ہوگا جنہوں نے کبھی بھی نجات کے منصوبے کے متعلق نہیں سنا ہے، مگر کلام مقدس کے مطابق یہ ناممکن ہے۔ متی کی انجیل 24واں باب 37 سے 39ویں آیت میں مسیح کی دوسری آمد کو حضرت نوح کے وقت کے طوفان سے تشبیہ دی گئی ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ ان لوگوں کو کشتی میں داخل ہونے کا دوسرا موقع نہیں ملا۔ آئیے دیکھتے ہیں 37ویں آیت، جیسا نوح کے دنوں میں ہوا ویسا ہی ابن آدم کے آنے کے وقت ہوگا، کیونکہ جس طرح طوفان سے پہلے کے دنوں میں لوگ کھاتے پیتے اور بیاہ شادی کرتے تھے اس دن تک کہ نوح کشتی میں داخل ہوا، اور جب تک طوفان آ کر ان کو بہا نہ لے گیا ان کو خبر نہ ہوئی، اسی طرح ابن آدم کا آنا ہوگا۔ نہیں، انہیں دوسرا موقع نہیں ملا۔ زندگی کی جانب جانے والا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ جن لوگوں نے کشتی میں آنا نہ چاہا، طوفان ان سب کو بہا کر لے گیا۔ عزیزو، ملینیم اس زمین پر جلال اور امن کے 1000 سال نہیں ہوں گے، نہ یہ دور تکنیکی ترقی یا شریروں کے لیے دوسرا موقع ہوگا۔ تمام بنی نوع انسان اس دور سے پہلے، اس کے دوران یا اس کے بعد تبدیل نہیں ہوں گے، اور نہ ہی مسیح یا اس کے برگزیدہ ان 1000 برس کے دوران زمین پر موجود ہوں گے۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ جب تک نجات کا پیغام سب نہیں سن لیتے، یسوع مسیح نہیں آئیں گے۔ ہر شخص یا تو اس خوشخبری کو قبول کرے گا یا اسے رد کرے گا۔
मत्ती 24:14, जैसा कि लिखा है, और बादशाही की इस खुशखबरी की मुनादी तमाम दुनिया में होगी ताकि सब कौमों के लिए गवाही हो, तब खात्मा होगा। अभी आज रात आप इस पेशन गोई की तकमील का हिस्सा हैं। ये खुशखबरी का पैगाम दुनिया के हर टाइम जोन में नशर किया जा रहा है। खुदावंद कुछ बहुत ही शानदार कर रहे हैं। अब क्यों खुदावंद शरीरों को सिर्फ तबाह करने के लिए जिंदा करते हैं? शरीरों को जाती तौर पर खुदावंद की अदालत के सामने जाहिर होने की जरूरत है। हर एक को जरूरत है कि आसमान पर किताबों में मौजूद सबूत को देखें, जिससे उनको मालूम हो कि वो आसमानी शहर में दाखिल क्यों नहीं हुए। अपने सामने हकाइक को देखकर वो खुदावंद को उसके इंसाफ के लिए रास्त और बरहक मानेंगे। रोमियो 14 बाब 10 से 12 आयत। मगर तू अपने भाई पर किस लिए इल्जाम लगाता है, या तू भी किस लिए अपने भाई को हकीर जानता है? हम तो सब खुदा के तख्ते अदालत के आगे खड़े होंगे। चुनाचा ये लिखा है कि खुदावंद फरमाता है, मुझे अपनी हयात की कसम हर एक घुटना मेरे आगे झुकेगा और हर एक जुबान खुदा का इकरार करेगी। बस हम में से हर एक खुदा को अपना हिसाब देगा। मुकाशवा 19:2, क्योंकि उसके फैसले रास्त और दुरुस्त हैं, इसलिए कि उसने उस बड़ी कस्बी का इंसाफ किया जिसने अपनी हरामकारी से दुनिया को खराब किया था और उससे अपने बंदों के खून का बदला लिया। आप हमारी आने वाली प्रेजेंटेशन कस्बी जरूर देखना चाहेंगे। बरगजीदा लोग भी गवाही देंगे कि उनके प्यारों ने कुदरत में खुदावंद के वजूद का सबूत अपने सामने देखा, तो भी उन्होंने खुदावंद के खिलाफ बगावत को चुना। उनको बचाने के लिए इससे ज्यादा कुछ नहीं किया जा सकता। उनको बचाने के लिए इससे ज्यादा कुछ नहीं किया जा सकता। इस दूसरी कयामत में कुल कायनात देखेगी कि शैतान और गुनाहगार कहाँ तक जाएंगे। शरीर ये बात जानते हुए भी कि खुदावंद तख्त पर बैठे हैं, इस बात की कोशिश में है कि किस तरह खुदा और उसके पैरोकारों को बर्बाद किया जाए। ये बात सब जानते हैं कि अगर शरीरों को जिंदा रहने दिया जाए तो वो अपनी ही जान खतरे में डालते हैं। इस आखिरी मुजाहिरे के साथ खुदावंद शैतान और शरीरों को तबाह करने के लिए निहायत मेहरबान और आदिल हैं। अब बरगजीदा लोग और बाकी की कुल कायनात हमेशा के लिए महफूज है, जैसा कि खुदावंद ने नाहुम नबी की किताब 1:9 में वादा किया है। अजाब दोबारा नहीं आएगा। आमीन। खुदा की आग तमाम गुनाहों को भस्म कर देगी और जमीन पाक हो जाएगी। आइए कुछ वक्त के लिए देखें कि बाइबल मुकद्दस इस आग से मुताल्लिक क्या कहती है, जिसे आम तौर पर जहन्नुम कहा जाता है। ज्यादातर तस्वीरी जुबान में बार बार बाइबल मुकद्दस इसे आग की झील और गुनाहगारों की सजा के तौर पर पेश करती है। मुकाशवा की किताब में यीशु मसीह ने 15 मरतबा आग की झील का जिक्र किया है, ताकि यूहन्ना रसूल ये बात जान लें कि आग कोई अफसाना नहीं है, बल्कि गुनाह को हमेशा के लिए नेस्त करने के लिए जरूरी है। बहुत से लोग ये पढ़कर चौंक गए कि मुकाशवा 20:10 आयत के मुताबिक शरीर हमेशा के लिए दिन रात अजाब में मुब्तला रहेंगे, क्योंकि ऐसे अल्फाज जहन को खुदा की रहमत और इंसाफ से मुताल्लिक परेशान कुन सवालात से भर देते हैं। क्या शरीर हमेशा सजा पाते हैं, उनके गुनाहों की शिद्दत या तादाद से कतई नजर? क्या ऐसा है कि 3000 साल पहले मरने वाले गुनाहगार को आज मरने वाले के मुकाबले में एक ही गुनाह के मुर्तकिब होने के एवज 3000 साल ज्यादा सजा मिलती है? अगर गुनाहगारों को कहीं अजाब में हमेशा के लिए जलते और आग में चीखते हुए जिंदा रखा जाए तो खुदावंद से हमेशा के लिए गुनाह से छुटकारा कैसे पा सकते हैं? शरीरों को आग में सजा कब मिलेगी? दूसरा पतरस 2:9। तो खुदावंद दीनदारों को आजमाइश में से निकाल लेना और बदकारों को अदालत के दिन तक सजा में रखना जानता है। आखिरी अदालत कब है? यूहन्ना 12:48। आखिरी दिन वही उसे मुजरिम ठहराएगा। मत्ती 13 बाब 40 से 42वीं आयत दुनिया की आखिरत के बारे में आगाही देता है। जब तक किसी पर जुर्म साबित ना हो जाए हम उसे जेल भेजने का नहीं सोचेंगे। इसी तरह खुदावंद भी तब तक अपने लोगों को सजा नहीं देंगे जब तक कि वो दुनिया के आखिर में उनके तख्त के सामने अदालत का सामना न कर लें। पर अगर शरीर मुर्दे आज पहले ही से जहन्नुम की आग में जल रहे हैं तो आने वाली अदालत की क्या जरूरत है? चूंकि अदालत के दिन तक दुनिया के आखिरी वक्त तक
کسی بھی شریر کو جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا۔ تو اس وقت کتنی روحیں جہنم میں موجود ہیں؟ ایک بھی نہیں ہے۔ تمام شریر اپنی قبروں میں منتظر ہیں کہ 1000 سال مکمل ہونے پر وہ زندہ کیے جائیں گے۔ اپنی پریزنٹیشن میں جس کا نام قبر تھا، ہم نے دیکھا کہ بائبل مقدس میں موت کو تقریباً 50 مرتبہ نیند کہا گیا ہے۔ دانیل 12:2 میں لکھا ہے، اور جو خاک میں سو رہے ہیں ان میں سے بتیرے جاگ اٹھیں گے۔ زبور 104 کی 29 میں لکھا ہے، تو ان قدم روک لیتا ہے اور یہ مر جاتے ہیں اور پھر مٹی میں مل جاتے ہیں۔ اور وائز 9:5 میں لکھا ہے، پر مردے کچھ بھی نہیں جانتے۔ کوئی بھی ایسی روح نہیں جو آسمان پر اٹھائی گئی ہو یا جہنم کی آگ میں جل رہی ہو، ہرگز بھی ایسا نہیں ہے۔ جب تک شریر مرنے پر جہنم کی آگ میں نہیں جاتے تو وہ کہاں جاتے ہیں؟ ایوب 21واں باب 30 اور 32 آیت کہ شریر آفت کے دن کے لیے رکھا جاتا ہے اور غضب کے دن تک پہنچایا جاتا ہے، تو بھی وہ گور میں پہنچایا جائے گا اور اس کی قبر پر پہرا دیا جائے گا۔ غور کیجیے کہ راست بازوں اور شریروں دونوں کو فرق جزا اور سزا ملے گی۔ رومیو 6:23 میں لکھا ہے، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند مسیح یسوع میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ راست باز ہمیشہ کی زندگی پائیں گے، جبکہ شریر ہلاک ہو جائیں گے، مگر شریر ہمیشہ آگ میں نہیں جلیں گے۔ ان کو ابدی موت ملے گی، جس کے بعد کوئی قیامت نہیں ہوگی۔ خداوند کے کلام کے مطابق گناہ کی مزدوری یہ نہیں کہ ابد تک جہنم کی آگ میں جلایا جائے، بلکہ یہ ہمیشہ کے لیے غائب ہونا ہے۔ پہلی اور دوسری موت میں یہی فرق ہے کہ دوسری موت کے بعد کوئی قیامت نہیں، دوسری موت حتمی ہے۔ آگ آسمان سے آئے گی، زمین پر موجود تمام شریروں کو بھسم کر دے گی، نہ کہ اس مشہور خیال کے مطابق زمین سے آئے گی کہ نیچے کہیں آگ میں سلگتی ہوئی جہنم ہے۔ نہیں، آئے ہمیشہ اپنے سوالات کے جوابات بائبل مقدس سے حاصل کریں۔ مکاشفہ 20:9 اور آسمان پر سے آگ نازل ہو کر انہیں کھا جائے گی۔ بہت سی روحیں یہ کہتی ہیں، معاف کیجیے گا، بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ روحیں کبھی نہیں مرتی، لیکن خداوند کیا کہتے ہیں؟ حزقیل 18:20 جو جان گناہ کرتی ہے وہی مرے گی۔ بات واضح ہے۔ ملینیم کے اختتام پر مقدس شہر یعنی نیا یروشلم مقدسین کے ساتھ آسمان پر سے زیتون کے پہاڑ پر اترتا ہے۔ تمام زمانوں کے شریر لوگ زندہ کیے جاتے ہیں، اور شیطان ڈرامائی انداز میں ان سب کی رہنمائی کرتا ہے کہ خداوند کے تخت پر قبضہ کر لے۔ جیسے ہی وہ اپنی فوجوں اور جرنیلوں کو اکٹھا کرتا ہے، آسمان پر سے آگ نازل ہوتی ہے۔ سنیے، بائبل مقدس میں اس جہنم کی آگ کا ذکر ہے جو شریروں کو کھا جاتی ہے۔ مکاشفہ 20:9 اور آسمان پر سے آگ نازل ہو کر انہیں کھا جائے گی۔ جب گناہگاروں کو آگ کھا جاتی ہے تو ان کا وجود ختم ہو جاتا ہے۔ ایک مرتبہ جب شریروں کی قبریں کھلیں تو آسمان سے آگ نے نازل ہو کر زمین کی سطح کو آگ کی جھیل بنا دیا اور شریروں کو نیست کر دیا۔ پھر حلیم، پاک اور خوبصورت زمین کے وارث ہوں گے۔ گناہ ہمیشہ کے لیے نیست ہو جائے گا۔ اس وقت شریر لوگوں کو آگ میں سزا دینے کے لیے خدا بے رحم نہیں ہے، بالکل بھی نہیں۔ دوسرا پطرس 3:10 میں آگ کی تفصیل بتائی جاتی ہے۔ لکھا ہے، اور اجرام فلک حرارت کی شدت سے پگھل جائیں گے اور زمین اور اس پر کے کام جل جائیں گے۔ جہنم کی آگ تمام زمین پر آئے گی اور سب کچھ جلا کر راکھ کر دے گی۔ ملاکی 4:1 جہنم کی آگ کو یوں بیان کرتی ہے، کیونکہ دیکھو وہ دن آتا ہے جو بھٹی کی مانند سوزان ہوگا، تب سب مغرور اور بدکردار بھوسے کی مانند ہوں گے، اور وہ دن ان کو ایسا جلائے گا کہ شاخ و بند کچھ نہ چھوڑے گا۔ رب الافواج فرماتا ہے، اچھا بھٹی کی مانند گرم؟ جی، آپ نے دیکھا، وہ سب جنہوں نے شیطان کی راہوں کو چنا وہ بھوسے کی مانند ہوں گے اور آگ ان کو جلا دے گی۔ یہ چھوٹے سے الفاظ جلائے گا مکمل ہونے کو ظاہر کرتے ہیں، یعنی 100%۔
خدا کی طرف سے آنے والی آگ نے اپنا کام کر دیا، شریروں کو نیست کر دیا اور اب ایک بھی نہیں بچا، ورنہ گناہ کینسر کی طرح پھیلتا اور پوری کائنات کو متاثر کرتا۔ آپ نے دیکھا اگر میں گناہ کو نہ چھوڑتی تو مجھے اس کے ساتھ تباہ ہونا ہے۔ خدا کبھی بھی گناہ کو ہمیشہ کے لیے رہنے نہیں دے سکتے۔ اس بارے میں سوچئے، اگر جہنم کی اذیت ہمیشہ کے لیے ہوتی تو گناہ بھی ہمیشہ قائم رہتا۔ تمام پرانی چیزیں جاتی رہیں، کوئی بھی ایسا جواز نہیں کہ خداوند کی کائنات میں کہیں بھی جہنم کی آگ جلتی رہے۔ خداوند کے منصوبے کے مطابق کائنات کو بدی سے پاک کرنا ہے۔ ابدی جلتی ہوئی جہنم گناہ اور بدی کو قائم رکھتی ہے، درد اور اداسی کی یادگاری ہمیشہ رہتی ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ اس سے شیطان ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ آئیے آگے چلتے ہیں۔ پاک کرنے والی آگ میں شریر شاخ و بند سے نیست ہو جائیں گے، شیطان جڑ ہے اور شریر اس کی شاخیں، بدی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ یسایہ 47:14 دیکھ وہ بھوسے کی مانند ہوں گے، آگ ان کو جلائے گی، وہ اپنے آپ کو شعلہ کی شدت سے بچا نہ سکیں گے، یہ آگ نہ تاپنے کے انگارے ہوگی، نہ اس کے پاس بیٹھ سکیں گے۔ کوئی بھی خداوند کی آگ سے بچ نہیں سکے گا، لیکن جب ہر ایک چیز بری طرح جل جائے گی تو آگ بھی بجھ جائے گی اور ایک کوئلہ بھی سلگتا ہوا نہیں رہے گا۔ یہ ہے خدا کا رحم، آگ بجھ جائے گی۔ ملاکی 4:3 اور تم شریروں کو پامال کرو گے کیونکہ اس روز وہ تمہارے پاؤں تلے کی راکھ ہوں گے، رب الافواج فرماتا ہے۔ عزیزو یہاں ٹھہریں، یاد رکھیں آپ اس سب سے بچ سکتے ہیں کیونکہ آپ کے پاس ابھی وقت ہے خدا کی راہ کو چننے کا اور مقدس شہر کے پھاٹکوں کے اندر داخل ہو جائیں۔ آپ ابھی جہنم میں نہیں ڈالے گئے ہیں، آپ کے پاس ابدی بہشت کا چناؤ ہے، اسے چن لیجئے۔ زبور میں داؤد بادشاہ فرماتے ہیں شریر نہیں ملیں گے چاہے ان کو کتنا ہی غور سے ڈھونڈا جائے۔ زبور 37:10 اور 20 کیونکہ تھوڑی دیر میں شریر نابود ہو جائے گا، تو اس کی جگہ کو غور سے دیکھے گا پر وہ نہ ہوگا۔ 20 لیکن شریر ہلاک ہوں گے، خداوند کے دشمن چراگاہوں کی سرسبزی کی مانند ہوں گے، وہ فنا ہو جائیں گے، وہ دھوئیں کی طرح جاتے رہیں گے۔ سو شریر نہیں ملیں گے کیونکہ آگ کے شعلوں میں وہ دھوئیں کی طرح جاتے رہیں گے۔ ہم واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ انسان کا خود ساختہ عقیدہ ہے کہ جہنم میں کہیں شریر کے لیے رحم کی گنجائش ہے، ایک جھوٹا عقیدہ ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ راکھ ہو جائیں گے اور دھوئیں کی مانند ہمیشہ کے لیے غائب ہو جائیں گے، اور پھر سب ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ مکاشفہ 20:10 میں لکھا ہے جب ابلیس آگ میں ڈالا جائے گا اور ان کا گمراہ کرنے والا ابلیس آگ اور گندھک کی اس جھیل میں ڈالا جائے گا جہاں وہ حیوان اور جھوٹا نبی بھی ہوگا۔ شیطان کے ساتھ حقیقت میں کیا ہوگا؟ حزقیل 28واں باب 18ویں اور 19ویں آیت۔ تو نے اپنی بد کرداری کی کثرت مطلب گناہ، اپنی سوداگری کی ناراستی سے مطلب کاموں سے، اس لیے میں تیرے اندر سے آگ نکالوں گا جو تجھے بھسم کر دے گی، اور میں تیرے سب دیکھنے والوں کی آنکھوں کے سامنے تجھے زمین پر راکھ کر دوں گا۔ قوموں کے درمیان وہ سب جو تجھ کو جانتے ہیں تجھے دیکھ کر حیران ہوں گے، تو جائے عبرت ہوگا اور باقی نہ رہے گا۔ گناہ کی مزدوری مستقل موت ہے، نہ کہ ابدی اذیت، جو کہ شیطان چاہتا ہے کہ ہم اس بات کا یقین کریں۔ آپ نے دیکھا کہ شیطان خدا کے کردار کو بدنام کرنا چاہتا ہے اور ہمیں خدا سے ڈرانا چاہتا ہے، اس لیے وہ جھوٹی باتیں پھیلاتا رہتا ہے۔ جیسا کہ 15ویں صدی میں جب رومن کیتھولک چرچ میں رومی بت پرستوں کی ایجاد پرگٹوری کو اپنایا گیا تاکہ توہم پرست لوگوں کو خوفزدہ کیا جا سکے، اس بدعت کی وجہ سے عذاب کی اس جگہ کو فروغ دیا جاتا ہے جس کے مطابق لازوال روحیں یہاں کسی نہ کسی طرح اپنے گناہوں کے لیے اذیت کا شکار ہیں۔ جب وہ اپنے گناہوں کی گندگی سے پاک ہو جائیں گی صرف تب ہی وہ آسمان پر جا سکیں گی۔ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ رومن کیتھولک کلیسیا چرچ سسٹم کو اگر رقم ادا کی جائے تو شاید وہ ان شعلوں سے آزاد ہوں،
जॉनथन एडवर्ड्स की मशहूर किताब जिसका टाइटल है गुनाहगार एक नाराज खुदा के हाथ में, इसमें खुदावन को कठपुतली मास्टर के तौर पर दिखाया गया है जिसके पास इंसानियत के लिए एक अजीम मंसूबा है। उसका मानना है कि किसी भी लम्हे ऊपर वाला नाराज खुदा हमें तबाह बर्बाद कर सकता है। वो खुदा की खौफनाक तफसीलात फराहम करता है जिसने गुनाहगार को जहन्नुम के गड्ढे के ऊपर लटकाया हो और किसी भी लम्हे वो उसे छोड़ देगा और गुनाहगार जलते हुए शोलों में गिर जाएगा। वो कहता है कि खुदा तुम्हें एक नफरत अंगेज कीड़े की मानिंद आग पर लटकाए हुए है, वो तुमसे नफरत करता है। उसका खुद साख्ता तसव्वुर 1941 में मकबूल हुआ। जब वो कराची में पादरी की खिदमत अंजाम दे रहा था, उसका नजरिया अभी भी मजहबी इल्मी उलूम में इस्तेमाल होता है। ये शैतानों का अकीदा है जिसका निशान हमें तारीख दौर में मिलता है जब काफिरों के अकायद चर्च में दाखिल हो गए। इसका बहुत फायदा भी हुआ क्योंकि उनको मालूम हो गया कि खौफ एक ताकतवर अमल है। अय्याशी की झूठी तालीमात के मातहत आप खौफ के जरिए पेशकशों में इजाफा कर सकते हैं और उनकी हौसला अफजाई भी कर सकते हैं। बहुत से गिरजाघर अपनी नशिस्तों को खौफ से भरे रखते हैं। अजीजों, जब हम अपनी बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि आसमानी खुदा ऐसा नहीं है। हमारा खुदा खौफ से नहीं बल्कि मोहब्बत, रहमत और सलामती से भरा है। शैतान खुदा को गलत तौर पर पेश करता है। कैसा अलमिया है कि यसु मसीह को अबदी अजाब का जिम्मेदार ठहराया जाता है जबकि वो मुकम्मल तौर पर एक फर्क तालीम देते हैं। क्या आप किसी खतरनाक जुर्म के लिए अपने बच्चे को सिर्फ 1 घंटे के लिए ही आग में जलता देख सकते हैं? अगर आपका बच्चा आपकी नाफरमानी करता है तो आप सोच भी नहीं सकते कि इसके लिए आप उसकी पूरा साल, पूरा महीना, पूरा हफ्ता या एक पूरा दिन पिटाई भी करते रहेंगे। फिर भी इंसान ने हमारे मोहब्बत भरे खुदा और आसमानी बाप पर अपने नाफरमान बच्चों को जलाने का इल्जाम लगाया। अब्दी अजियत बाइबल मुकद्दस की तालीम नहीं है, ये सिर्फ एक झूठ है। मैं एक ऐसे इंसान का हवाला देना चाहती हूँ जो एक परेशान कुन ख्याल की तालीम देता है कि शरीरों का जलना तमाम अब्दियत के दौरान किसी न किसी तरह मुकद्दसीन को खुशी देगा। डॉक्टर सैमुअल हॉपकिंस ने इसकी तसनीफ की है। जहन्नुम के अजाब की जगह मुकद्दसीन की खुशियों को हमेशा के लिए सर बुलंद करेगा जो अपने ही तरह के दूसरे लोगों को देखते हैं, जो उन्हीं की तरह के हालात में पैदा हुए और मसाइब का शिकार हैं, तो वो इस बात से निहायत खुश होते हैं। क्या? इस बात से मुझे कोई खुशी नहीं मिलती। खुदावन के कलाम में इस बात की तालीम कहाँ मिलती है? क्या बरगजीदा लोग आसमान पर जाकर अपने हमदर्दी और रहमदिली के जज्बात खो देंगे? क्या इंसानियत के एहसास को भी खो देंगे? क्या खुदा अजियत देकर खुश होता है? बिल्कुल नहीं। हिस्कियल 33वें बाब की 11वीं आयत में लिखा है, खुदावंद खुदा फरमाता है, मुझे अपनी हयात की कसम, शरीर के मरने में मुझे कुछ खुशी नहीं, बल्कि इसमें है कि शरीर अपनी राह से बाज आए और जिंदा रहे। ऐ बनी इसराइल, बाज आओ, तुम अपनी बुरी रविश से बाज आओ, तुम क्यों मरोगे? ये नजरिया के बदकार मुर्दे हमेशा के लिए अजियत के शोलों में तड़पते रहते हैं। ये खुदा के किरदार से मुताबिकत नहीं रखता जिसने आपके और मेरे लिए अपने बेटे यसु की कुर्बानी देकर लामहदूद मोहब्बत का मुजाहरा किया। अफसोस की बात यह है कि बहुत से लोगों ने इन तसव्वुरात को समझने में गलती की है और इन झूठी बातों के नतीजे में खुदा को मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया है। ये शैतान का मंसूबा है। आइए ना हम धोखा खाएं और ना खुद को धोखा दें। खुदावन ने अपने कलाम में फैसला कुन सबूत दिया है कि वो अपने कानून को तोड़ने वालों को सजा देगा। वो लोग जो खुद से चापलूसी करते हैं कि खुदा गुनाहगार के साथ इंसाफ करने के लिए मेहरबान है, उनको सिर्फ कलवरी की सलीब की जानिब देखने की जरूरत है। बेगुनाह यसु मसीह की मौत इस बात की गवाह है कि एक गुनाह की मजदूरी मौत है। खुदावन के हर कानून की खिलाफ वर्जी की अदायगी लाजमी है। दूसरे अल्फाज में, इंसान के लिए गुनाह की सजा से आजाद होने का कोई और रास्ता नहीं है। मेरी और आपके लिए खुदावन की ख्वाहिश है कि हम हमेशा के लिए बच जाएं, मगर इसके लिए चुनाव हमें करना होगा। खुदावन किसी भी तरह से मुजरिमों को बेसजा नहीं छोड़ेगा। ये इसलिए कि खुदावन मोहब्बत से भरे हुए हैं, इसलिए इंसाफ जरूरी है। खुदा आगाह करता है कि खुदा का इंसाफ लोगों के आजादाना इंतखाब पर मबनी है।
ایک شخص کے انتخاب کے خلاف اس پر کسی طرح کا طرز زندگی مسلط کرنا ناانصافی ہوگی۔ خداوند ہم سے اس قدر محبت کرتے ہیں کہ ہم اپنی آزاد مرضی سے اپنی طرز زندگی کا انتخاب کریں۔ خداوند کا انصاف صرف اس بات پر اصرار کرتا ہے کہ ہم اپنے چناؤ کو تمام نتائج کے ساتھ حاصل کریں۔ جنہوں نے گناہ کا انتخاب کیا وہ ہلاک ہوئے اور خداوند کو پکاریں گے، میں تمہیں کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ جو کچھ میں نے کیا اس سے زیادہ میں کیا کر سکتا ہوں؟ ایسا سنگین تجربہ آسمان پہ کبھی نہیں ہوا ہوگا جب خداوند اپنے نافرمان فرزندوں کو اس لیے تباہ کریں گے کیونکہ انہوں نے خداوند کی محبت کو رد کر دیا۔ وہ لوگ جو زمین پر مسیح یسوع کی پیروی کرنے سے انکار کرتے ہیں وہ آسمان جیسی مقدس جگہ پر دکھی ہوں گے۔ خداوند سب لوگوں کو آسمان پر دیکھنا چاہتے ہیں، وہ کسی کو بھی کھونا نہیں چاہتے، کیونکہ ایک شخص بھی ایسا نہیں ہے جو قابل معافی نہ ہو۔ عزیزو، آسمان آپ کے لیے کھلا ہے۔ ابھی بھی وقت ہے کہ آپ آسمان پر ابدیت کا چناؤ کریں۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ماضی میں آپ نے کیا کیا۔ آپ کو معاف کرنے کے لیے مسیح یسوع بہت رحم دل ہیں، بس اس کی محبت کے تابع ہو جائیں۔ یہ مجھے ایسے آدمی کے متعلق سوچنے پر قائل کرتا ہے جسے ہم آکس کہیں گے۔ یہ ایڈوینٹسٹ ورلڈ ریڈیو کے معجزے کی کہانی ہے۔ پاسٹر بور جان ہمارے ایڈوینٹسٹ ورلڈ ریڈیو کے براڈ کاسٹر ہیں۔ حال ہی میں انہیں ایک فون کال ریسیو ہوئی۔ اس نے ہلکی سی آواز میں کہا سرگوشی سے، میرے پاس صرف 2 ہی منٹ ہیں، کیا آپ وہی پاسٹر ہیں جو امید کے پیغام بھیجتے ہیں؟ پاسٹر نے جواب دیا، ہاں میں ہی ہوں، میری بات چپ چاپ غور سے سنیے گا۔ اس شخص نے پاسٹر کو تفصیل سے بتانا شروع کیا کہ وہ ایک منظم حکومت مخالف فورس کا کمانڈر ہے جو کئی سالوں سے افراتفری اور دہشت پھیلا رہی ہے۔ میں ریڈیو پر آپ کے پیغامات سنتا رہا ہوں اور میرے پاس بہت سے سوالات ہیں، کیا آپ مجھ سے ملنا چاہیں گے؟ میں ذاتی طور پر آپ کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہوں۔ پاسٹر بور جان حیران رہ گئے۔ انہوں نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر اس جرنیل سے ملنے کی حامی بھر لی۔ جیسے ہی وہ پاسبان ایک طاقتور قدآور آدمی کے پاس کمرے میں داخل ہوئے، انہوں نے خود کے لیے حکمت اور تحفظ کی دعا کی۔ پاسٹر نے فوراً پہچان لیا کہ اسے آکس کیوں کہتے ہیں۔ وہ بیل نما آدمی تھا۔ اس کے چہرے پر نفرت اور جرم کی گہری زندگی کے اثرات تھے، اور اب وہ ریٹائر ہونے والا تھا۔ وہ 17 برس سے اس تنظیم کا حصہ تھا۔ اس بات کی تصدیق کے لیے کہ وہ واقعی پاسٹر بور جان تھا، اس نے چند نکاتی سوال کیے اور اختیار بھری ہلکی سی آواز میں بولنا شروع کیا۔ میں کبھی بھی مذہبی آدمی نہیں تھا اور میں نے ایک جرائم بھری زندگی گزاری ہے۔ اپنی بالغ زندگی میں میں زیادہ تر رات کو سو نہیں پایا ہوں۔ ساری رات جاگ کر میں ان تمام کاموں کو دہراتا ہوں جو میں نے زندگی میں کیے۔ میں اچھا آدمی نہیں ہوں۔ اور آپ جانتے ہیں اگلے 2 گھنٹے تک وہ شخص اپنے جرائم کا اقرار کرتا رہا، ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا۔ اس سب کے باوجود جب میں نے ریڈیو پر آپ کے پیغامات سنے تو مجھے پہلی بار زندگی میں معلوم ہوا کہ خدا حقیقت میں موجود ہے، کیونکہ جیسے جیسے میں ریڈیو سنتا رہا پرسکون ہوتا گیا اور خداوند کی عجیب موجودگی کا احساس ہوا کہ اب میں رات کو پرسکون نیند سو سکتا ہوں۔ پر میں چاہتا ہوں آپ میرے لیے دعا کریں۔ مجھے یقین نہیں ہوتا کہ خداوند مجھے معاف کر سکتے ہیں۔ پاسٹر بور جان نے کہا، ہاں تم نے واقعی بہت خطرناک کام کیے ہیں، لیکن خداوند کا فضل ہمارے تمام گناہوں سے بہت بڑا ہے۔ اگر تم اپنے گناہوں کا اقرار کرو تو وہ تمہیں معاف کر سکتے ہیں۔ تم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے اور تم نے اپنا پہلا جرم بھی نہیں کیا تھا۔ جانتے ہو تب وہ تمہاری خاطر مر گئے۔ وہ صبح کئی گھنٹوں تک باتیں کرتے رہے، جرنیل سوالات کرتا اور خداوند کے کلام سے جوابات حاصل کرتا۔ کچھ ہفتے گزرے کہ پاسٹر بور جان کو ایک اور انجان کال موصول ہوئی۔ کیا آپ کو وہ آدمی یاد ہے جس سے آپ نے اس رات باتیں کی جب آپ یہاں تھے؟ پاسٹر بور جان اس بات سے ناواقف تھے کہ ان سے کون بات کر رہا تھا۔ اس آدمی نے بات جاری رکھی، میں اس آدمی کی بات کر رہا ہوں جس نے کہا تھا کہ وہ نہیں جانتا کہ خدا اسے معاف کریں گے یا نہیں۔ اب وہ ایمان رکھتا ہے کہ خدا نے اسے معاف کر دیا ہے اور وہ بپتسمہ لینا چاہتا ہے۔ ہاللیلویہ! اس شخص نے خداوند کی راہ چن لی اور حال ہی میں بپتسمہ لے کر مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا۔ آسمان آپ سب کے لیے کھلا ہے، جیسا کہ آکس کے لیے۔
आपकी जिंदगी की दस्तावेज मिट सकती हैं, सिर्फ इकरार करें। क्या ये हैरान कुन बात नहीं कि मिलीनियम के दौरान तमाम सवालात के जवाबात दिए जाएंगे और खुदावंद का किरदार वाज़े हो जाएगा। वो लोग आसमान पर होंगे जिनके मुतालिक आप सोचते हैं कि वो आसमान पर नहीं जाएंगे, और वो आसमान पर नहीं होंगे जिनके मुतालिक आप समझते हैं कि वो आसमान पर होंगे। आसमानी रिकॉर्ड सबके सामने खुलेंगे ताकि सब देखें कि कितनी बार रूहुल कुदस ने वादा किया और ताकुब किया कि ये लोग वापस आए, मगर वो सिर्फ मुस्तरद किया गया। जानते हैं, जब उन्हें रोशनी दिखाई गई तो उन्होंने उसकी पैरवी करने से इनकार कर दिया। एक बहुत ही गैर मुतवक्का नजारा भी, जब हम उन लोगों को वहां देखेंगे जिनके बारे में हम सोचते हैं कि आसमान पर नहीं जाएंगे। सोचें कि अमाल की किताब के 7वें बाब में जिस स्तिफनस को संसार किया गया, जब उसकी आंखें पौलुस रसूल से मिलेंगी जो उसका सताने वाला था, स्तिफनस को किताबों से मालूम हो जाएगा कि किस तरह पौलुस रसूल ने तौबा की और एक अजीम मुबश्शिर बन गया। पूरी दुनिया की तमाम तारीख सबके सामने पेश की जाएगी ताकि सब लोग उसे देखें। हमारे कादिर खुदा निहायत रहमदिल हैं कि वो शैतान को इजाजत देते हैं कि वो 1000 साल तक इस जमीन पर भटकता रहे। शैतान के पास उस वक्त मौका होगा कि अपने किए गए तमाम बुरे कामों को याद करे। उस वक्त हमारे समेत पूरी कायनात के पास भी मौका होगा कि वो हमारी जमीन पर गुनाह के नताइज देखे। मुतलिक मुकम्मल वीरानी, हमेशा के लिए कोई सवालात नहीं होंगे कि गुनाह ने क्या किया। 1000 साल के बाद सोने का बना हुआ शफाफ आसमानी शहर जैतून के पहाड़ पर उतरेगा। एक बार जब ऐसा हो जाएगा, शरीर जिंदा होंगे एक आखिरी बार इस बात की गवाही देने के लिए कि उन्होंने खुदावंद को रद्द किया। शैतान फिर आखिरी जंग के लिए अपनी फौजों को तैयार करेगा ताकि फतह हासिल करे। शैतान जानता है कि ये उसके आखिरी लम्हात होंगे, क्योंकि वो भी बाइबल मुकद्दस की पेशन गोई से वाकिफ है। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि फौज किस तरह की होगी? क्योंकि याद रखें, शरीर नए नहीं बनाए जाएंगे और ना ही उन्हें गैर फानी जिस्म दिए जाएंगे। जिस तरह वो कब्र में दफन हुए, इसी तरह वो वापस बाहर आएंगे। ये भी एक नजारा होगा। जानते हैं, उस वक्त सब रास्तबाजों को यकीन हो जाएगा कि खुदावंद के फैसले रास्त हैं, क्योंकि फिर तमाम शरीर फिर से बदी का चुनाव करेंगे। उनके दिल तब्दील नहीं होंगे। वो मुकद्दस शहर पर हमला करने का एक आखिरी बुरा अमल करेंगे ताकि खुदावंद के तख्त पर कब्जा कर लें, क्योंकि हमारा खुदा वफादार और ला तब्दील है। वो अपने वादों का सच्चा है कि गुनाह दोबारा नहीं उठेगा। और खुदावंद इस वादे को कैसे पूरा कर सकते हैं? गुनाह को मुकम्मल तौर पर फना होना है। खुदावंद जलती हुई आग की मानिंद है। खुदावंद के जलाल में गुनाह ठहर नहीं सकता, इसीलिए खुदावंद के रहम में आग गुनाह को जला देती है। चूँकि खुदावंद ने वादा किया था कि दोबारा दुनिया को तूफान से फना नहीं करेंगे, इसीलिए इस बार वो दुनिया की सफाई के लिए आग का इस्तेमाल करेंगे। किस कदर रहमदिली है, क्योंकि आग जल्द ही फना कर देती है। वो माचिस की तीली की मानिंद जलती है और राख हो जाती है और फिर हमेशा के लिए बुझ जाती है। बिल्कुल इसी तरह दुनिया के आखिर में होगा और हमारे पैरों तले सिर्फ राख रह जाएगी। क्या ये बात जबरदस्त नहीं कि मिलीनियम में हम असल में खुदावन की अदालत में मुंसिफ होंगे? आइए कुछ लम्हे सोचें। वो खुदा जिसने ये तमाम कायनात बनाई है, वो आपसे इस हद तक ताल्लुक कायम करना चाहता है कि आपके तमाम सवालात के जवाबात देकर आपके साथ 1000 साल गुजारने के लिए तैयार है। क्या आप इस बात का तसव्वुर कर सकते हैं कि आप खुदावंद के साथ बैठकर अपनी जिंदगी से मुतालिक किसी खास मौजू या वाक़े से मुतालिक दरियाफ्त कर रहे हैं? अजीजों, ये है काबिले भरोसा खुदा। अभी और इसी लम्हे क्या आप ये कहना चाहते हैं कि ऐ खुदावंद, मैं जानती हूँ कि मैं आप पर भरोसा कर सकती हूँ, मैं ताहयात आपसे ताल्लुक कायम करना चाहती हूँ। अगर आप ऐसा चाहते हैं तो नीचे क्लिक करें और हमें आगाह करें कि आप खुदावंद के साथ अबदी दोस्ती करना चाहते हैं। लेकिन मैं आपको एक मौका देना चाहती हूँ, आज एक गहरा अज़म करें। यकीनन कुछ लोग नए सिरे से आगाज करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि किस तरह से नई शुरुआत की जाए। शायद बपतिस्मे के बारे में जानना चाहते होंगे। नीचे क्लिक करें और हमें आगाह करें। हम आपसे जरूर इस बारे में राब्ता करेंगे। आइए दुआ करें। आसमानी बाप,
आज रात में हर सुनने वाले पर आपकी खास बरकत चाहती हूँ। आप हर एक के दिल के दर्द को और कोशिशों को जानते हैं। आप उनमें से हर एक की फिक्र करते हैं। मैं उनके लिए भी दुआ करती हूँ जो फैसले की वादी में हैं, कि वो आप ही का चुनाव करें और आपके नक्शे कदम पर चलें। मेरी दुआ है कि उनमें से हर एक सच्चाई के लिए मोहब्बत का तजुर्बा करे और अपनी बाकी मांदा जिंदगी यसु मसीह की खिदमत करते हुए गुजारे। यसु मसीह के कीमती नाम में आमीन। इस वक्त को मेरे साथ बिताने के लिए शुक्रिया। छाप के बारे में जानने के लिए कल रात मुझे दोबारा मिलिए। जी हाँ, हैवान की छाप, इसी प्रोग्राम बाइबल मुकद्दस की पेशन गोइयों को जानना में। खुदावंद की राह इख्तियार करें। शब बखैर अजीजों। देखने का शुक्रिया। अगर आप मजीद बाइबल की सच्चाइयों को जानना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक को सब्सक्राइब करें। मेरी पसंदीदा वीडियो देखने के लिए यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ ऊपर बाएं जानिब पूरी सीरीज देखने के लिए। खुदा आपको बरकत दे।